अस्सलाम वालेकुम क्लास 8। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चे लास्ट टाइम हमने सबक पढ़ा था इल्म कीमिया का तारुफ, जिसमें हमने पहले पेज में सिर्फ इसकी तारीफ़ पढ़ी थी कि इल्म कीमिया किसे कहते हैं और इस पर किस तरह से काम किया जाता है। ठीक है, आज हमने पढ़ना है हमारे पहले साइंसदान के बारे में जिनका नाम है जाबिर बिन हयान। जाबिर बिन हयान जो है उनको बाबाई कीमिया माना जाता है, यानी क्योंकि उन्होंने कीमिया में बहुत ज़्यादा काम किया था। ये बहुत बड़े मुस्लिम साइंसदान थे और उन्होंने कीमिया के बारे में बहुत डिटेल से काम किया था। उसने बहुत से मुफीद कीमियाई नुस्खे तैयार किए। कीमियाई नुस्खे मतलब कि केमिस्ट्री में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया, तो बहुत से ऐसे फार्मूले बनाए थे जो बहुत ज़्यादा काम के थे। 100 से ज़्यादा तसानीफ छोड़ी। तसानीफ मतलब उन्होंने किताबें लिखी थी जो कि उनके खुद की तक उन्होंने 100 से ज़्यादा किताबें लिखी थी और हमारे लिए काम छोड़ा था ताकि हम उससे फ़ायदा हासिल करें। मुसलमानों ने तिब में कीमिया का इस्तेमाल किया, मतलब कि जब उन्होंने इलाज मुआवजे का काम शुरू किया तो उन्होंने केमिस्ट्री का सहारा लिया और कम बेश तमाम मुसलमान कीमियादान जो थे, वो जितने भी केमिस्ट थे, केमिस्ट्री में जो मास्टर्स थे वो सब क्या थे, तबीब थे, यानी कि डॉक्टर थे। जितने भी कीमिया पर काम करने वाले माहिर थे वो सब जो है वो डॉक्टर्स थे। उन्होंने बर्फ़ बनाने का तरीका बहुत पहले मालूम कर लिया था। मुस्लिम साइंसदानों ने जो है बहुत पहले बर्फ़ बनाने का तरीका ईजाद कर लिया था। उन्होंने रुई से बना हुआ सस्ता कागज़ यूरोप पहुंचाया, यानी कि कॉटन के ज़रिए उन्होंने पहले सबसे सस्ता कागज़ बनाने का तरीका ईजाद किया और उन्होंने बनाने के बाद यूरोप पहुंचाया, मतलब ब्रिटिश ममालिक तक पहुंचाया था। नीज़ मतलब कि इसके अलावा अरबों ने ही दुनिया को बारूद साजी, मतलब कि बारूद या बमबारी या धमाका खेज़ मवाद बनाने का तरीका, बारूद साजी की सनत सिखाई थी। उन्होंने ही तरीका सिखाया था कि बारूद कैसे इस्तेमाल किया जाता है, हम जो है तो तंबाकू और बारूद किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। जाबिर बिन हयान पहला मुसलमान साइंसदान था जिसने गंधक और पारे, ये दोनों जो है धातों के नाम हैं, गंधक और पारे का धाती नज़रिया पेश किया था। उन्होंने ही बताया कि धात हैं, इन दोनों इनको धात के तौर पर पेश किया था। जाबिर बिन हयान ही था जिसने सबसे पहले अमल तबखीर, मतलब कि महक या भाप या खुशबू वाला का जो अमल होता है उसे कहते हैं अमल तबखीर। या बच्चे जो है तो अभी सारा कीमिया के बारे में जो कुछ आपको अभी बताया जा रहा है, अमल तबखीर, ये सब कुछ है, ये आप लोग अपने साइंस के टॉपिक्स के साथ भी पढ़ रहे हो। ठीक है, साइंस की बुक में आपका टॉपिक आजकल चल रहा है, उसमें भी ये सब चीज़ें हैं वो इंग्लिश में करवा रहे हैं और ये सब उर्दू में है आपके लिए। ठीक है, अमल तबखीर यानी कि महक का या भाप का अमल, अमल कशीदा खींचने का या तूल देना का, बुलंद करने का, और अमल तसईद मतलब कि किसी दवा को या किसी चीज़ को आग पर गर्म करना, उसे गर्म करने के बाद उसको जो है तो सरपोश पर मुंजमद करना, मतलब कि जमाना, उसको फ्रीज करने का, ये इसको बहुत ज़्यादा हीटअप करना, उसको फिर फ्रीज करने का अमल जो है उसको कहा जाता है अमल तसईद को तरक्की दी। इसने सारी ज़िंदगी इल्म कीमिया की तरक्की के लिए वक्फ कर दी, मतलब उसने अपनी सारी ज़िंदगी जो है उसे बस केमिस्ट्री के लिए काम किया है। ठीक है, उसने जिसकी बिना पर उसे बाबाई कीमिया कहा जाता है। जब उसने सारी ज़िंदगी सिर्फ केमिस्ट्री के बारे में काम किया तो इस वजह से उसको कीमिया का बाबा यानी कि बाबाई कीमिया कहा जाता है। जाबिर बिन हयान के नज़दीक तजर्बात को नहायत ही अहमियत हासिल थी। वो बहुत ज़्यादा तजर्बे करने वाले थे, एक्सपेरिमेंट करने वाले थे, उनको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते थे, इसीलिए इसे तजर्बाती कीमिया का बानी भी कहा जाता है। मतलब केमिस्ट्री में जितने भी उन्होंने तजर्बात किए थे उनके अलावा कोई नहीं करता था और उन्होंने ही तरीका जो है तो तजर्बात करने का जो अमल जो था वो स्टार्ट किया था, इसलिए उनको तजर्बाती कीमिया का बानी कहा जाता है। जाबिर बिन हयान ने बहुत सी कीमियाई चीज़ें ईजाद की थी, जिनमें से चंद एक दर्ज से हैं। उन्होंने कौन सी चीज़ें ईजाद की थी हम उनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास है कलमी शोरे का तेज़ाब, जिसको हम नाइट्रिक एसिड कहते हैं। उन्होंने नाइट्रिक एसिड ईजाद किया था। गंधक का तेज़ाब यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड तैयार किया था। सिल्वर नाइट्रेट जो है तो वो बनाया था, ईजाद किया था। मैग्नीज डाइऑक्साइड, वार्निश यानी कि लोहे को जंग से बचाने के लिए जो पॉलिश का इस्तेमाल किया जाता है वो उसे ईजाद किया था। करवानबीक मतलब कि आलात कीमिया,
ایجاد کیے تھے آب سلطانی، یعنی کہ وہ پانی جو سونے کو حل کر سکتا ہے، مطلب ایسا کیمیکل ایجاد کیے تھے جو سونے کو میلٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. بنو امیہ کا ایک شہزادہ خالد بھی کیمیا کا ماہر تھا. اس نے علم کیمیا پر ایک کتاب لکھی تھی. ابو یوسف الکندی بھی معروف کیمیا دان تھے. الرازی نے مرکبات کی درجہ بندی، الرازی بھی ایک کیمیا دان تھے، وہ بھی ایک کیمسٹری میں مہارت رکھنے والے سائنٹسٹ تھے. الرازی نے مرکبات کی درجہ بندی اور کیمیا کے متعلق آلات پر کام کر کے نام کمایا، مطلب انہوں نے کیمسٹری میں جو آلات استعمال کیے جاتے ہیں ان پر کام کیا تھا. الجاحظ نے عمل کشید میں حیران کن کمالات حاصل کیے. عمل کشید مطلب کھینچنا، بڑھانا، لمبا کرنا، بلندی پر لے جانا، اس طرح کے عمل تھے، اس پر کمالات حاصل کیے تھے. ابو منصور نے سوڈیم کاربونیٹ اور پوٹاشیم کاربونیٹ میں فرق بتا کر سب کو حیران کر دیا تھا. ابو منصور جو تھے وہ بھی ایک سائنٹسٹ ہیں، مسلم سائنٹسٹ ہیں، انہوں نے بھی کام کیا تھا بہت زیادہ اور لوگوں کو حیران کر دیا تھا. الغرض مسلمان کیمیا دانوں نے ہی کئی کرۂ نمایاں سر انجام دیے. پھر پتھروں اور دھاتوں پر تحقیق کر کے ان کی کثافت، مطلب کہ ان کی جو حجم ہوتا ہے، ان کی جو بیس ہوتی ہے، جس طرح ان کا وزن وغیرہ ہے، اس کے بارے میں، ان کے رنگ کے بارے میں، ان کی چیزوں کے بارے میں بہت سی جو کثافت اضافی سے متعارف کروایا تھا. ٹھیک ہے. اس میں زیادہ اضافہ کی جانے والی باتوں کے بارے میں لوگوں کو انفارم کیا تھا، ان کے بارے میں ایجاد کر کے لوگوں کو بتایا تھا، سکھایا تھا. کاغذ کی صنعت کو جدید سائنسی بنیاد پر ترقی دی تھی. کاغذ بنانے کے عمل کو شروع کیا تھا اور اس کی صنعت کو بھی متعارف کروانے کے بعد اس کو ترقی دینے کے لیے سائنسی بنیادوں پر اس کو ترقی دی تھی. شیشہ سازی مطلب کہ شیشہ بنانا اور سرامکس اور رنگوں کے نئے امتزاج، مطلب کہ ان چیزوں کو آپس میں ملانا اور کو آپس میں مرج کرنے کے بارے میں انہوں نے دنیا کو متعارف کروایا تھا. دنیا کو متعارف کروانے والے مسلمان کیمیا دان ہی تھے. 16ویں صدی تک مسلمان سائنسی علوم پر چھائے رہے، مطلب وہ جو تھے مسلم سائنٹسٹ جو تھے ان کے پاس جو ہے تو 16 صدی تک سب سے زیادہ سائنس کے بارے میں معلومات تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد مسلمانوں پر سیاسی زوال آتا گیا اور رفتہ رفتہ، مطلب کہ آہستہ آہستہ زوال، مطلب کہ وہ لوگ سیاسی طور پر تنزلی کا شکار ہوتے رہے اور رفتہ رفتہ مسلمانوں نے عملی خزانہ یورپ منتقل ہو گیا. مسلمانوں کے پاس جتنی بھی نالج تھی وہ سب جو تھا وہ یورپ کی طرف منتقل ہو گیا تھا، برٹش سائٹ پر ٹرانسفر ہو گیا تھا. سب کچھ انہوں نے ان سے سیکھ کر اور انہوں نے زیادہ کام وہاں پہ اسٹارٹ کر دیا تھا. مسلمان سائنسدانوں نے کام کم کر دیا تھا اور جو یورپین سائنٹسٹ تھے انہوں نے کام زیادہ کر دیا تھا. یورپ والوں نے تمام سائنسی علوم میں خوب ترقی حاصل کی، مطلب جتنے بھی سائنسی علوم تھے اس میں یورپ والوں نے بہت زیادہ ترقی حاصل کی، انہوں نے بہت کام کرنا شروع کر دیا تھا. آج کے لیے اتنے ہی کافی بچے، امید آپ کو سمجھ آئی ہوگی. آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو دوبارہ سے اچھی طرح پڑھنا ہے، کوئی مشکل ہو تو اس کو انڈر لائن کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ نے پیج نمبر 138 پر آپ کو دیے گئے ہیں درست جواب کا انتخاب کریں. آپ نے اس کوشچن کو سالو کرنا ہے بک کے اوپر. ٹھیک ہے. جیسے کہ ہمارے پاس علم کیمیا میں زیر بحث آتی ہے. کیا چیز زیر بحث آتی ہے؟ اشیاء کی ماہیت، پودوں کی پیدائش، سیاروں کی گردش یا پتھروں کی تحقیق. ہم کیمیا میں، ہم کیمسٹری میں ہم کس بارے میں بات کرتے ہیں؟ تو ہم کرتے ہیں اشیاء کی ماہیت کے بارے میں. ٹھیک ہے. اس طرح سے آپ نے باقی تمام سوالوں کو بھی سالو کرنا ہے. آپ جب چیپٹر کو دوبارہ سے پڑھیں گے تو آپ کو سارے آنسرس اچھی طرح سے مل جائیں گے. ٹھیک ہے. آپ کو آنسر بھی مل جائیں گے اور آپ کو اس کی اچھی طرح سمجھ بھی آ جائے گی. آپ کا کام آج کا یہ ہے کہ آپ نے چیپٹر کو جہاں تک میں نے پڑھایا ہے پیج نمبر 134 سے لے کر پیج نمبر 136 کا سیکنڈ پیراگراف، یہاں تک آپ نے پڑھنا ہے. دوبارہ اس کو اچھی طرح سمجھنا ہے. اس کے بعد آپ نے پیج نمبر 138 پر جو درست جواب کا انتخاب دیا گیا آپ نے یہ کوشچن سالو کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ نے کوشچن نمبر 3 آپ کو دیا گیا ہے. کوشچن نمبر 3 آپ کے پاس
اپنے نوٹس میں سے اسکول سے آپ نوٹس لے لیں. نوٹس میں سے آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ ٹائٹل پیج ریڈی کر لیں گے, الفاظ معنی لکھ لیں گے, اس کے بعد آپ نے کوشچن آنسر سٹارٹ کرنے ہیں. تو سوال نمبر 1, علم کیمیا کی تعریف کریں اور علم کیمیا کس علم کی شاخ ہے, مطلب علم کیمیا کسے کہتے ہیں اور کیمیا کے جو ہے وہ کس علم کی کس سائنس کی کس برانچ سے تعلق رکھتی ہے, وہ لکھنا ہے. سیکنڈ کوشچن ہے آپ کا, علم کیمیا کا آغاز کب ہوا اور اس سے کب اور کیسے ہوا. تو آپ نے کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 2 جو ہے آپ نے اس کا آنسر نوٹ سے دے کر اپنی کاپی میں اتارنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ٹائٹل پیج بنانا ہے. ٹائٹل پیج بنانے کے بعد آپ نے الفاظ معنی لکھنے ہیں اور اس کے بعد آپ نے 2 کوشچن کرنے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے بک پر ہی پیج نمبر 138 پر جو آپ کے پاس کوشچن ہے, پیج نمبر 138 پر آپ کو کہا گیا ہے علم کیمیا درست جواب کا انتخاب کریں. آپ نے اس میں یہ درست جواب کا انتخاب جو ہے یہ کوشچن آپ نے بک پر کرنا ہے. ٹھیک ہے, امید ہے آپ کو کم سمجھ آئی ہوگی. اللہ حافظ.